दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। जनाब, क्या हाल हैं आपके और कैसे गुज़र रही है? जनाब, आज हम इस मौजू पे बात करेंगे कि आजकल गरीब रोज़ी के लिए बाहर निकलता है तो पुलिस वाले उनसे जो सामान हाथ में होता है वो छीन लेते हैं। तो ये सरासर जुल्म है, क्योंकि आजकल हालात ऐसे हैं कि हर गरीब बहुत परेशान है। अमीर लोग तो अमीर हैं, गरीब बेचारा बहुत परेशान है और पिस चुका है इस करोना वायरस की वजह से। तो मैं यही इल्तिजा करूँगा पुलिस वालों से कि आप जुल्म मत करें। अगर रोकना है तो आप प्यार अखलाक से इन्हें रोकें और इनको रोज़ी करने दें, क्योंकि इनके बच्चे घर में भूखे बैठे हैं। क्योंकि मैं गरीब इंसान हूँ और लाजमी सी बात है, गरीब गरीब का ही एहसास करता है। तो मेरी सब दोस्तों से यही इल्तिजा होगी कि एक दूसरे का साथ दें। ये नहीं कि आज मैंने देखा पाकिस्तान में वो किसी शायद सुबह पख्तूनख्वा की बात है शायद, वहाँ पे पुलिस वालों ने पकोड़े समोसे जो भी चीज़ बनी हुई थी सब उठा के रोड पे फेंक दी। और एक गरीब नौजवान जो चिल्ला चिल्ला कर कह रहा था कि मैं ख़ुदकुशी करूँगा या मैं ख़ुद को मार दूँगा। बताइए, इंसान कौन सा इंसान है जो ख़ुदकुशी अपनी ज़िंदगी जिसे प्यारी नहीं है? अरे अल्लाह के बंदो, कम अज़ कम अल्लाह से डरा करो। आपने भी, मैं पुलिस वालों से मुखातब हूँ, आपने भी अल्लाह के हजूर पेश होना है, आज नहीं तो कल। कम अज़ कम थोड़ा बहुत रहम दिल में रखना चाहिए। मैंने देखा, मुझे बहुत अफसोस हुआ। और दोस्तों, जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। हमारे चैनल का नाम है सराकी परदेसी टीवी। उसमें हर तरह की वीडियो होती हैं, मज़ाहिया भी होती हैं, गपशप भी होती हैं, गाने भी होते हैं और तबसरे भी अभी शुरू हो चुके हैं। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप लोग कम अज़ कम, पुलिस वालों से मुखातब हूँ कि कम अज़ कम गरीबों पे रहम किया करो। और हुकूमत पाकिस्तान को भी चाहिए कि गरीबों की हेल्प होनी चाहिए। गरीब आज पकौड़े समोसे अगर लगाकर हलाल रिज़्क कमा रहा था तो किसी का क्या जाता है? अगर वो हलाल रिज़्क नहीं कमाएगा तो बोलो, क्या वो चोरी करेगा, डकैती डालेगा? अरे अल्लाह के बंदो, अल्लाह से डरो। जब अल्लाह की पकड़ होती है तो बहुत बुरी होती है। मैं बार बार यही अपील करता हूँ, तुम ज़मीन वालों पे रहम करो, आसमान वाला तुम पे रहम करेगा। दोस्तों, जुल्म ही जुल्म है। एक तो गरीब कोरोना वायरस की वजह से घर बैठा है, उसके पास खाने को कुछ नहीं है। जैसे हम हैं, हम प्रदेश में बैठे हैं, 2 से तीसरा महीना शुरू हो चुका है, हमारे पास भी कुछ नहीं है, ना ही खाने को ना पीने को। मगर अल्लाह ताला का ऐसा निज़ाम है कि कहीं ना कहीं से कभी ना कभी मिल ही जाती है। ये इंसान को तवक्कुल पूरा यानी उतरना चाहिए, दिल में यकीन रखना चाहिए कि आज नहीं तो कल अच्छे दिन ज़रूर आएंगे। तो आप लोग एक दूसरे की हेल्प किया करें। और पुलिस वालों से इल्तिजा है कि तुम लोग भी ख़ुद को फ़िरौन मत समझो, वक्त के बादशाह नहीं हो तुम। ये वर्दी पहनकर कभी आप लोगों ने सोचा है कि जो वर्दी है और ये जो तनख्वाहें आपको मिलती हैं ये किन लोगों की बदौलत हैं? ये हम गरीबों की हैं। हम गरीब एक एक चीज़ में टैक्स देकर आप तक ये पैसे पहुंचते हैं, फिर ये आपको वर्दी भी मिलती है और तनख्वाहें भी मिलती हैं। अफसोस तो इस बात का है, पैसा भी हमारा और पुलिस को जो तनख्वाह मिलती है वो भी हमारी, उल्टा तनख्वाहें भी हम दें, अवाम उल्टा मार भी अवाम खाए। क्या निज़ाम है? अगर यही निज़ाम रहा तो अल्लाह का कहर लाजमी पड़ेगा। जब अल्लाह का कहर पड़ता है तो फिर कोरोना की शक्ल में बीमारियां आती हैं या फिर ज़लज़ले आते हैं, तूफ़ान आते हैं। दोस्तों, बार बार यही गुजारिश है मेरी, एक दूसरे पर रहम करना सीखो, एक दूसरे का साथ देना सीखो।
حقیقی مسلمان بن جاؤ. یہ نہ کہ زباں پہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور دل میں کچھ اور. جس نے کلمہ پڑھ لیا مسلمان تو ہو گیا، مگر اس کے ساتھ ساتھ عمل بھی کرنا ضروری ہے. آج ایماندار انسان کی کوئی ویلیو نہیں رہی. جہاں کوئی سچ بات بولتا ہے یا تو اسے کرسی سے ہٹا دیا جاتا ہے یا پھر اسے اندر کر دیا جاتا ہے ہمیشہ کے لیے. تو آپ لوگ حق سچ کا ساتھ دیں. آج بھی وقت ہے. جب تک ہماری عوام اور ہم لوگ نہیں جاگیں گے یہ ظلم ہم پہ ہوتے رہیں گے. غریب ہمیشہ دیکھیے کسی ڈیرے پر جائیں تو وہاں بھی غریب کی پٹائی ہو رہی ہے. تھانے میں جائیں تو وہاں بھی غریب ہے. جیلوں میں جائیں تو وہاں بھی غریب ہے. دوستو آخر غریب پیدا ہونا کیا جرم ہے؟ کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ 10 جیلیں غریبوں کی بھری ہوئی ہیں اور ایک جیل کسی امیر لوگوں کی؟ نہیں. آپ کو کوئی بائی چانس ایک تو کبھی شاید ملیں گے. جہاں بھی آپ دیکھیں گے غریب پس رہا ہے. آپ دیکھیں تھانے میں، ڈیروں پر، جیلوں میں، مزدوریوں میں، ہر مشکل کام کرنے میں آپ کو یہ غریب نظر آئے گا. رات دن محنت کرنے والا انسان ہمیشہ خسارے میں کیوں ہے؟ سبب یہ ہے کہ ہم لوگ اس کا ساتھ نہیں دیتے. ہم لوگ تکبر میں آ چکے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو تکبر پسند نہیں. دوستو میری گزارش ہے بار بار ایک دوسرے کا ساتھ دیں. جس طرح نماز کی ایک صف میں برابر ہو جاتے ہیں سب، دنیا میں نماز سے باہر، مسجد سے باہر بھی اسی طرح برابر ہو جاؤ. مگر نہیں، امیر تو دن بدن امیر ہو رہا ہے، غریب ہمیشہ پستا جا رہا ہے. ارے محنت غریب کی ہوتی ہے اور کھاتا امیر ہے. رات دن محنت کر کے کسان گندم اگاتا ہے مگر اس کو اس کا حق نہیں ملتا. اس کی خون پسینے کی یہ کمائی ہوتی ہے. ایسے سمجھ لو کہ آج غریبوں کا خون پیا جا رہا ہے. دوستو رحم کرو خود پر بھی اور دوسروں پر بھی، ورنہ ایسا عذاب آئے گا تم معافیاں مانگتے رہ جاؤ گے مگر وہ وقت نہیں ہاتھ آئے گا. کئی مثالیں آپ نے حدیث میں، قرآن میں پڑھی ہوں گی، سنی ہوں گی. کم از کم ان مثالوں سے، ان واقعات سے آپ اللہ اکبر سمجھ جاؤ. دوستو سمجھ جاؤ وقت بہت مشکل ہے، امتحان کی گھڑی ہے. انسان کا دشمن کیوں بن گیا ہے؟ آج عزت محفوظ نہیں. آج چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ریپ ہو رہے ہیں. آخر یہ کیوں ہو رہے ہیں؟ کیا ہم انسان نہیں؟ ارے ظالمو، یہ قیامت کی کوئی ابھی نشانی باقی نہیں جو نہ ہم نے دیکھی ہو. سوچ لو، سمجھ لو، وقت بہت کم ہے. کسی کا کوئی پتہ نہیں، کبھی بھی سانس ساتھ چھوڑ دے. ایک سانس آئے دوسری نہ آئے. میری باتیں اگر کسی کو بری لگیں تو معذرت چاہتا ہوں، مگر افسوس کے ساتھ کہتا ہوں کہ مسلمان نام کا مسلمان رہ گیا ہے. ارے حقیقی مسلمان بن جاؤ. ایک دوسرے کی ہیلپ کرو، ایک دوسرے کی مدد کرو، ورنہ تم بھی خسارے میں رہو گے اور ہم بھی خسارے میں رہیں گے. خدا کے لیے اپنے آپ کو سمجھائیے. جہاں بھی ظلم ہوتا دیکھیے ڈٹ کر کھڑے ہو جائیے. اگر آپ کھڑے ہو جائیں گے تو اس کے ساتھ میں ہو جاؤں گا. جب میں ہوں گا تو کچھ اور آ جائیں گے. اسی طرح ظلم کا مقابلہ ہو سکتا ہے. مگر جب میں یہ کہوں گا جناب میرا کیا، تو کل کو میرے ساتھ وہی حال ہوگا تو دوسرے کہیں گے جناب میرا کیا. جہاں جہاں آج ظلم ہو رہے ہیں مسلمانوں پر، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، ہمیں حقیقی مسلمان بنا دے. جیسے ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے،
جس طرح انہوں نے فرمایا تھا ہمیں اس راہ پر چلنا چاہیے۔ دوستو ویڈیو تو بہت لمبی ہو گئی ہے، مگر میں جاتے جاتے یہی کہوں گا، آج تو میں نے مختصر سی ایک بات کی ہے اور اس میں کوئی جھوٹ نہیں، یہ حقیقت بات ہے۔ یوٹیوب چینل ہے میرا، میں ایک ان پڑھ سا انسان ہوں، سیدھا سادہ، جو میرے دل میں آتی ہے میں آپ کو بول دیتا ہوں۔ آپ اگر میری ویڈیو دیکھیں تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، پھر ہم آپس میں گپ شپ لگائیں گے اور تجزیے اور تبصرے بھی ضرور کریں گے، پھر آپ کی رائے اور ہماری رائے ضرور شامل ہوگی۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ہمارے چینل کا نام ہے سریکی پردیسی ٹی وی، اس میں اردو بھی ہوتی ہے، سریکی میں بات ہوتی ہے اور گپ شپ ہوتی ہے، ہر طرح کی آپ کو ویڈیو ملے گی۔ اللہ حافظ، اپنا خیال کیجیے گا۔